अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हुसाम दुरानी और आप देखें प्रोग्राम सियासियात। नाज़रीन, गुज़िश्ता जो प्रोग्राम था उसमें हमने ये बात जो थी डिस्कस की थी रिपोर्ट्स के हवाले से, जो कि रॉयटर्स की, अल जज़ीरा की, सीएनएन की और बाकी जितनी भी ख़ास तौर पे बीबीसी ने तो उसको स्पेशल तौर पे इसकी ना सिर्फ रिपोर्टिंग की थी बल्कि उसके ऊपर तो पूरे फीचर जो थे इसके ऊपर लिखे गए थे। और वो खबर ये थी कि पाकिस्तान जो है दोबारा जो है वो मुज़ाकरात की मेज़ जो है वो सजाने वाला है और मुज़ाकरात जो होंगे वो ईरान और अमेरिका के दरमियान में मुज़ाकरात वो जो जंग बंदी के बाद जो है। अब उसके बाद बहुत सारी कयास आराइयाँ जो थीं वो हमारे सामने आई। हमारे बहुत सारे यार जो अहबाब हैं, हमारे दोस्त अहबाब हैं, वो इस बात के ऊपर मुसर थे कि मुज़ाकरात जो है हो सकता है कि पहले मुज़ाकरात क्योंकि फ़ेल हो चुके हैं, लिहाज़ा दूसरे मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो मेरा ख़्याल है कि अब शायद उनको थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो गया कि अगर पहले मुज़ाकरात फ़ेल हुए होते तो दोबारा मुज़ाकरात की बात ही ना होती। और गुफ्त-ओ-शनीद जो है वो उस वक़्त ही होती है जब आप उसको किसी टर्निंग पॉइंट के ऊपर लेके आते हैं या आप एक ऐसी जगह पे छोड़ते हैं उसको कि जो टू बी कंटिन्यू जो उसका होता है। अब हमारा सबसे बड़ा इश्यू यहाँ पे ये आ रहा है कि पाकिस्तान के बारे में ये कहा जा रहा है पाकिस्तान जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है वो लोगों को बैठाने का ही काम कर रहा है। और अगर मैं भारतीय मीडिया की बात करता हूँ, तो भारतीय मीडिया को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो इस बात पे है कि पाकिस्तान के अंदर तमाम तर हाई प्रोफाइल मीटिंग्स क्यों होने हुई जा रही, बल्कि एक प्रोग्राम के अंदर तो बाकायदा सवालात यहाँ तक पूछे गए कि आपके पास तो खाने के पैसे तक नहीं है, आपके पास गंदम नहीं है, आपके पास चीनी नहीं है, आपके पास तेल, पेट्रोल गाड़ियों को चलाने के लिए पेट्रोल, डीज़ल नहीं है, तो आपको सरीना होटल का बिल किसने दिया? तो मेरा ख़्याल में शायद वो इस बात को बिल्कुल भूल गए कि इतना बड़ा जो फंक्शन था पाकिस्तान के अंदर, जितने ममालिक के जो सहाफ़ी और उनके जो ओहदेदारान और लीडरान और हुकूमती बंदे जो पाकिस्तान में जब आए, तो सरीना होटल वालों ने उसका ₹1 तक जो था वो उन्होंने बिल नहीं किया। और उन्होंने कहा कि क्योंकि इतना बड़ा इवेंट पाकिस्तान के अंदर हो रहा है और ये मेरी खुशनसीबी है, मैं उनके मालिक की बात कर रहा हूँ सरीना होटल के, उन्होंने कहा कि क्योंकि ये मेरी खुशनसीबी है कि इतने बड़ा जो प्रोग्राम है वो मेरे होटल के अंदर हो रहा है, लिहाज़ा मैं हुकूमत पाकिस्तान के गुड जेस्चर के तौर पे मैं इसका कोई एक पैसा भी चार्ज नहीं करूँगा। तो मेरे ख़्याल में कि जो भारतीय मीडिया या वो ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तानी भाई, जिनको हमेशा पाकिस्तान के किसी भी काम के अंदर अच्छाई नहीं, हमेशा बुराई ही नज़र आती है और वो ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तान ज़िंदगी में कभी कोई काम नहीं कर सकता, उनके लिए शायद ये एक छोटा-सा ट्रेलर था जो कि सरीना होटल की मैनेजमेंट की जानिब से दिया गया। लेकिन उसके बाद अब जो असल में जो प्रॉब्लम पैदा हुआ, वो दोबारा प्रॉब्लम पैदा ये हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया कि वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को है उसकी नाकाबंदी कर लेगा, लेकिन वो नाकाबंदी हुई या नहीं हुई, लेकिन जो गुज़िश्ता प्रोग्राम था उसमें भी हमने यही बात डिस्कस की थी कि वो अभी तक जो हमें लग रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ खाली धमकियाँ ही हैं कि अमेरिका जो है धमकियाँ दे रहा है। माइट बी कि मुज़ाकरात जो हैं वो इस वक़्त दोबारा होने के करीब-करीब हैं, इसलिए वो अपना मैक्सिमम जो डेंट जो है वो दूसरी पार्टी को डालना चाह रहे हैं, ईरान की जानिब से भी और अमेरिका की जानिब से भी। और कल की अगर मैं बात करता हूँ, तो कल जो प्रोग्राम यानी कि कल जो गुफ्तगू हुई है उसके अंदर ट्रंप की जानिब से ये बयान बाकायदा तौर पे आ गया कि वो मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान जाने को दोबारा तैयार हैं। और बल्कि उन्होंने अमेरिकन एक सहाफ़ी ने इस बात को कोट भी किया, इस खबर को कोट किया, ये कहते हुए कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से जब गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि आपको अब इस्लामाबाद छोड़ के आना नहीं चाहिए। अगरचे कि बकौल उस खातून सहाफ़ी के उनकी टिकट हो चुकी थी और उन्होंने रात को पाकिस्तान से जो है फ्लाई करना था अमेरिका के लिए, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के कहने के मुताबिक वो वहीं पर रुक गई है। क्यों? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा था कि आने वाले चंद रोज़ जो है बहुत इम्पोर्टेंट हैं और इस्लामाबाद के अंदर बहुत कुछ बड़ा होने जा रहा है और उसकी कवरेज करने के लिए पूरी दुनिया की मीडिया है उसको जो है पाकिस्तान के अंदर ही होना पड़ेगा। तो ये जो मसाइल जो चीज़ें हैं जब ये अब आपके सामने है, तो हमने जो है इस पे डिस्कस ये भी किया था कि पाकिस्तान बेसिकली सिर्फ़ जो है एक सहूलतकार के तौर पे काम नहीं कर रहा, बल्कि बाकायदा तौर पे पाकिस्तान की सफारतकारी जो है वो तमाम तर ममालिक के उस पूरे खित्ते के ममालिक के साथ जारी है, जिसका जो छोटा-सा नज़ारा है वो अभी हमने देखा है, जो कि जो हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं उनका और हमारे जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब का उनका ईरान का दौरा, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब का दौरा और उसके बाद जो है हमारे इसहाक डार साहब है, उनके भी मुख्तलिफ ममालिक के दौरे। और आज की अगर मैं बात करता हूँ, तो आसिम मुनीर साहब जो है ना सिर्फ पाकिस्तान तो वापस आ चुके हैं, लेकिन मोहसिन नकवी साहब, शहबाज शरीफ और इसहाक डार साहब जो इस वक़्त जो है वो कतर में मौजूद हैं और इस वक़्त कतर का जो एक ऑफ़िशियल दौरा हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि तमाम तर ममालिक जो है वो पाकिस्तान उनको एक मेज़ के ऊपर लेके आ रहा है, या आप ये कह सकते हैं कि एक प्लेटफ़ॉर्म के ऊपर सबको इकट्ठा कर रहा है। अब सऊदीया का जो दौरा है वो यकीनी तौर पे सबसे इम्पोर्टेंट दौरा है, क्योंकि सऊदी अरब जो है वो इंतहाई एक
وائٹل پوائنٹ کہہ لیں آپ، یا ایسے کہہ لیں کہ ایک نیوکلس ہے تمام تر اسلامی ممالک کا. اور اگر ہم بات کرتے ہیں بورڈ آف پیس کی بات کرتے ہیں جو کہ غزہ کے بارے میں بنایا گیا تھا، تو اس کے اندر بھی پاکستان نے اس صورت میں بیٹھنے کی یا اس کی حامی بھری تھی کہ اگر سعودی عرب اس کے اندر شامل ہوگا تو یقینی طور پہ ہم بھی اس کے اندر شامل ہوں گے. لیکن ان کی شرط یہ تھی کہ اس پورے پیس آف جو بورڈ آف پیس ہے اس کے اندر اسرائیل کہیں پہ شامل نہیں ہوگا. اور وہ آپ کے سامنے ہے. تو یقینی طور پہ تمام تر چیزیں جو ہے اس وقت اگر ہم دیکھتے ہیں تو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے یا اسلامی ممالک کے پوائنٹ آف ویو سے تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اس وقت سعودی عرب کے گرد گھوم رہی ہیں، اور سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کے گرد گھوم رہا ہے. اگر بات ہو رہی ہے وہاں پہ سفارتکاری کی، تو ہم نے دیکھا ہے کہ اس 40 روزہ جنگ کے دوران میں تمام تر قوتوں نے بھرپور زور لگایا کہ کسی طرح سعودی عرب جو ہے ایکٹیولی پارٹ کرے، لیکن ریٹیلیشن سعودی عرب کی جانب سے بالکل نہیں ہوئی. بہت تحمل سے انہوں نے اس پوری جنگ کو برداشت کیا، اپنا نقصان بھی برداشت کیا، لیکن کوئی ریٹیلیشن نہیں کی. اور آج کی خبروں کے مطابق ایران اور سعودی عرب جو ہے وہ بھی مذاکرات کی میز پہ نہ صرف بیٹھنے والے ہیں، بلکہ اگر دوسری جانب میں دیکھتا ہوں تو لبنان اور اسرائیل کے درمیان بھی 40 سال کے بعد جو ہے جنگ کے اندر وقفہ ہو گیا، اور ان کے درمیان بھی ایک پیس ٹاک کہہ لے یا سیز فائر ان کا ہو چکا ہے. ان چیزوں کے اوپر ڈسکس کرنے کے لیے، اور دوسرا جو ہمارا پارٹ ہوگا یقینی طور پر امریکہ کا پارٹ ہوگا، لیکن کیونکہ آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے، میں سب سے پہلے اپنے مہمانوں کا جو ہے وہ آپ سے تعارف کروا دوں، اور اس کے بعد جو ہے ہم ٹاپک کی جانب آتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں جو موجود ہیں انعام شیخ صاحب. سر آپ کا بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف لے کے. ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر رئیس مرچنٹ صاحب. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ان کے ساتھ علی طلعت جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت اسٹوڈیو کے اندر. اور جو سعودی عرب سے ہمیں جوائن کیا ہے چودھری نور الحسن گجر صاحب نے. تو میرے خیال میں سب سے پہلے ہم سعودی عرب کی طرف چلتے ہیں. چودھری صاحب آپ نے میری گفتگو سنی. اس وقت جو سچویشن ہے سعودی عرب کی، سب سے پہلے تو سر آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ڈیورنگ اے وار اینڈ پوسٹ وار سر کیا سچویشن ہے سر سعودی عرب کی؟ سر سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا ٹائم دیا پروگرام میں. اس وقت جو ہے میں وزیر اعظم کے دورے سے اپنے آغاز کروں گا، کیونکہ پاکستان کا اور سعودی عرب کا ایک برادرانہ تعلقات ہے دونوں ممالک کا، اور دیرینہ تعلقات ہیں جو عرصہ دراز سے چلتے آ رہے ہیں. تو سعودی عرب کی اگر میں حالات کی سب سے پہلے بات کروں تو الحمدللہ سعودی عرب بالکل پرامن ہے، اور کوئی کشیدگی یا کسی بھی قسم کے حملے یا کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی اس وقت یہاں پہ نہیں ہو رہی. بالکل سوشل میڈیا پہ کچھ خبریں ہیں جن کے حوالے سے میں یہ تردید کر رہا ہوں، اس طرح کی کوئی سچویشن نہیں ہے. اور ہمارے جو وزیر اعظم صاحب نے گزشتہ روز دورہ کیا ہے، تو اس دورے کے حوالے سے خاصی جو ہے ایک اہمیت ہے، اور جس کے لیے خاص طور پر میں اگر بات کروں تو سعودی عرب میں پاکستانی فوج کی تعیناتی کی اہمیت جو ہے اس وقت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، کیونکہ سعودی عرب اور ایران کے جو تعلقات ہیں وہ کافی کشیدہ رہے ہیں. اور سعودی عرب نے 40 روز جنگ کے دوران جو ہے ایرانی اثرات روکنے کے لیے بہت صبر دکھایا ہے، اور دونوں ممالک ایک دوسرے کے خلاف چلنے والے جو ہے پراکسیز ہیں اس کو روکنے میں کامیاب رہے ہیں. اور سعودی عرب نے کافی حد تک اس بات کا اطمینان کیا ہے، اور کوئی بھی اپنا رد عمل ظاہر نہیں کیا ایران کے حوالے سے جو ہے. جی بالکل نہیں، یہ تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. لیکن ابھی جس طرح بھی آپ نے بات کی ہے کہ خطے کے اندر جو ہے نو ڈاؤٹ سر ہم نے دیکھا ہے کہ جو 4 ممالک جو اسلامی ممالک تھے ان کا اگر ہم دیکھتے تو غیر اعلانیہ سر ایک ان کا پورا کارٹل بن چکا ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ ان کا ایک گروپ بن چکا ہے. تو اب آنے والے دنوں کے اندر خاص طور پہ اگر میں آج کی بات کرتا ہوں، وہ جو 4 ممالک کا جو ایک پورا گروپ بنا تھا سر، وہ آپ کو پتا ہے غزہ کی جنگ کے اوپر جو ہے وہ 4 ممالک کا، وہ اسلامی ممالک کا. اس کے بعد اگر میں آج کی بات کرتا ہوں، ایران اور جو ہے اسرائیل کی جو درمیان میں جو مسئلہ تھا جو کہ کشیدگی تھی، جس کو کہ امریکہ کی جانب سے حملہ کے بعد اس کو بہت زیادہ بڑھاوا دے دیا گیا تھا، جو کہ پوری طرح پھیل کے پورے خطے کے اوپر آ گیا تھا. اس کو روکنے میں بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان، سعودی عربیہ اور قطر 3 ممالک ایسے ہیں جنہوں نے بڑی بھرپور طریقے سے جو ہے نا اپنا وہ کام پورا کیا. اور ترکی جو ہے وہ یقینی طور پہ ان کے ساتھ شامل تھا. ان کے 4 اسلامی ممالک پھر جو ہے وہ ایک سائڈ پر ہو گئے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سسٹم ہے، کیا یہ سر سعودی عرب کی آشیرواد سے آگے بڑھے گا، اور ایک پورے کا پورا ایک ہم نیا جو ہے پول اسلامک کنٹریز کا یہاں پہ بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں سر سعودی عرب کی چھتر چھایا میں؟ دیکھنی اس وقت جو پاکستان کا کردار ہے وہ بڑا ہی نہایت اہمیت کا حامل ہے. اور پاکستان نے جس طرح سعودی عرب، ترکی اور قطر
اور دیگر جو اسلامی ممالک کو جوڑا ہے، اور خاص طور پر یہ بھی جنگ کے دوران جو ہے پاکستان نے جو اپنا کردار ادا کیا ہے ترکیہ کے ساتھ مل کے، خاص طور پر ایران کے جو تابڑتوڑ حملے تو بظاہر وہ امریکی اڈوں پر تھے، لیکن تمام ممالک کی جو ہے وہ خود مختاری جو ہے وہ متاثر ہو رہی تھی، تو اس کو روکنے میں پاکستان نے بڑا اہم اور کلیدی کردار ادا کیا کہ کسی بھی ملک نے اس کا جواب نہیں دیا، چونکہ اگر جواب دیا جاتا تو وہ معاملات مزید بگڑ سکتے تھے. جی بالکل. تو جواب نہ دینے کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جس میں پاکستان کا کلیدی کردار تھا، اور آج پاکستان جو ہے اس کردار کو مزید مضبوطی سے نبھا رہا ہے. اور ہمارے وزیر اعظم صاحب اس وقت دورہ سعودی عرب مکمل کر کے قطر پہنچ چکے ہیں، اور قطر میں ان کا بڑا سالانہ استقبال بھی ہوا ہے، اور سعودی عرب اور قطر کو اعتماد میں لیا گیا ہے پاکستان کی طرف سے، تاکہ آئندہ ایران کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، جو ہمارے امن کی بات ہو رہی ہے، تو اس میں تمام سٹیک ہولڈر کو پاکستان اس وقت ایک پیج پہ لانے کی کوشش کر رہا ہے، تاکہ کسی بھی فریقین کے درمیان اس چیز کا نہ ہو کہ پاکستان اکیلا کر رہا ہے. پاکستان سب کو ساتھ لے کے چل رہا ہے، اور سب کو ایک اس وقت اپنا دنیا بھر میں اپنا ایک پیغام اور ایک میسج دے رہا ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں کہیں پہ بھی اگر امن کی ضرورت ہو تو پاکستان اس کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. کیونکہ اس سے پہلے آپ دیکھ لیں جتنے بھی بڑے معاہدے تھے اور جتنی بھی جنگیں جب روکی جاتی تھی تو وہ جنیوا میں ان کی کانفرنسز ہوتی تھی، یا اس کے علاوہ آپ دعا اور قطر میں دیکھ لیں. لیکن اس دفعہ پاکستان نے دنیا بھر میں یہ ایک میسج دیا ہے اور یہ ایک پیغام دیا ہے کہ پاکستان بھی امن کے لیے دنیا بھر میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا. سر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، باقی جو ہمارے پارٹنرز ہیں ان سے بھی میں ایک ایک پوائنٹ لے لوں، اس کے بعد میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. علی طلعت، یہ جو ابھی انہوں نے بات کہی ہے نور الحسن صاحب نے، کہ پاکستان بیسیکلی یہ کام اس لیے کر رہا ہے کہ وہ دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ وہ اکیلا سارا کام نہیں کر رہا، باقی ممالک بھی اس کے ساتھ ہے. تو کیا یہ واقعی سفارتکاری کے اندر بہت اچھی بات ہے کہ لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ نہیں بھائی ہم اکیلے ہی نہیں ہیں، ہمارے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، مطلب اس کو ہاں میں ہاں کہنے والے، اس کی نہ میں نہ کہنے والے بہت سارے ممالک ہیں. تو اس پوائنٹ کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا کہ قطر کے اندر جو ہمارے پرائم منسٹر کا استقبال ہوا ہے ریڈ کارپیٹ کے ساتھ، سر یہ پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بہترین جو ہے وہ ریڈ نہیں پرپل ہے سر. چلیں جی پرپل سر بڑا فرق ہے ریڈ اور پرپل میں. ٹھیک ہے سر، پرپل کہہ رہے. تو سر یہ ڈپلومیسی کی ایک وہ ٹیکنیک ہے جو آپ نے پہلے یوز کی. ہمیں بار بار پریشرائز کیا جا رہا تھا پاکستان کو اندر سے بھی اور باہر سے بھی کہ آپ جنگ کے اندر ڈائریکٹلی پارٹیسپیٹ کریں. اب اس وقت ہم ممبر بن جاتے ایک سائڈ پر ہو جاتے تو آج ہم یہ جو نیگوسیشن پیس پروسیس ہے اس کا عمل نہ ہوتے. اور پھر اس کے ساتھ ہی نیٹو کا سب سے بڑا الٹرنیٹ مجھے جو نظر آ رہا ہے فیوچر کے اندر بنتا ہوا، اس کے 4 ابھی جو آپ نے نام لیے ہیں، قطر، ترکیہ، سعودی عربیہ اور پاکستان لیڈ کر رہا ہے. نہیں اس میں مصر ہے بیسیکلی، اگر اس کو قطر کو سائڈ پہ، کیونکہ قطر تو اب اس کے اندر انوالو اب انوالو ہوا ہے نا بیسیکلی. قطر 4 ممالک ہے، قطر ہے، پاکستان ہے، سوری مصر، پاکستان، سعودی عربیہ اور ترکی. سر بیسیکلی قطر کا نام اب اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کیونکہ قطر کو نظر آ گیا ہے کہ پاکستان ایک سائڈ پہ رہ کے کس طرح انوالو ہے ورلڈ وائڈ انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر، اور اگر ہم بھی اسی طرح ایک سائڈ پر ہو جائیں، وار سے ڈائریکٹلی انوالو نہ ہوں اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں، تو یہ ہمارے لیے بھی بہتری ہے. کیونکہ ابھی جس طرح امریکہ ایک اس جنگ کے اندر ایسے نکلا ہے جس طرح آٹے کے اندر سے بال، اور وہ اسرائیل کی طرف اس نے جھکاؤ رکھا، تو اس کو پتا ہے فیوچر میں بھی امریکہ ایسے کرے گا، تو ہمیں اس کی گود میں نہیں بیٹھنا چاہیے، ہمیں اپنا مستقبل سکیور کرنا چاہیے. اب سعودی عربیہ نے سیکورٹی پیکٹ کیا ہمارے ساتھ، پہلے بھی کیا ہوا تھا، پھر ہماری فورسز نے وہاں پہ ایئرپورٹس پہ کنٹرول کر لی، باقی ملٹری ایک ہی کیا سر، ابھی ایک ہی کیا. تو اب ان کو یہ کلیئر اینڈ کٹ ہے کہ اگر میں اس سائڈ پر نہیں آتا تو پھر میرے لیے جو ہے وہ بہت بڑا پرابلم ہے، کیونکہ دوسری سائڈ سے وہ سراؤنڈیڈ ہے، اور ایران کے ساتھ ٹکر لے کے وہ اپنے آپ کو سروائیول نہیں کر سکتا کیونکہ سپورٹ ہی بیسیکلی آپ یہ کہیں کہ ایران کے ساتھ ٹکر لے کے اگر وہ امریکہ کے ساتھ چلے گا تو اب اس کے اوپر پرابلم ہوگا. اب ہم اگر اس کو اس پوائنٹ آف ویو سے لے لیں تو آئی تھنک کہ تھوڑا چیزیں نارملائز ہو جائیں گی. کیونکہ اگر ہم بات یہ کہیں کہ فلانے کے ساتھ ٹکر لینے کا مطلب ہے کہ ہم تھوڑا سا نیگیٹو ہو رہے ہیں، ہم تھوڑا سا ہارش ہو رہے ہیں، تو اس پہ نہیں. ہاں یہ کہہ لیں کہ اگر وہ امریکہ کے ساتھ چلے گا تو اس کو ڈر یہ ہے کہ وہ ایک مائن کے اوپر اس کا پاؤں آ جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ آپ کا سر پوائنٹ آف ویو کیسا ہے کہ سر اس کے اوپر پہلی بات. دوسرا سر یہ کہ اس میں جیسے ابھی چودھری صاحب نے بھی بات کی ہے اور میں نے بھی اپنے انٹرو میں بات کی کہ سعودی عرب نے سر بڑا انٹیلیجنٹ جو ہے اپنا گیم پلے کیا ہے انٹیلیجنٹلی پورے کے پورے سچویشن کے دوران میں. تو سر آنے والے دنوں میں آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا واقعی سعودی عرب جو ہے وہ لیڈ کرے گا سر اس پورے ایک جو ہم سمجھ رہے ہیں اس وقت؟ جی میرا اس کے خلاف ہے میری رائے. ٹھیک ہے. سعودیہ لیڈ کرنے کی پوزیشن میں اس وقت نہیں.
ٹھیک ہے. کیونکہ سعودیہ ایک طرح سے فریق بنا ہوا ہے. ایران کی اور سعودیہ کی ایک چپکلش کئی برسوں سے جاری ہے, اس لیے وہ نہیں بن سکتا. لیکن جو آپ نے سہولت کار کا لفظ استعمال کیا اس پہ مجھے اعتراض ہے. اٹ واز ناٹ سہولت کاری, یہ تھی میزبانی. نہیں سر, سہولت کاری میں لفظ دوسروں کے لیے جو دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں, میں نے یہ کہا کہ ہم نے تو اس کو باقاعدہ لے کے چلے, ہم نے سہولت کاری میزبانی کی ہے, میزبانی کی ہے سر. اور آج صبح جو وائٹ ہاؤس سے بیان جاری ہوا ہے سرکاری, اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ گریٹ میڈیٹر سر, انہوں نے ایران کی جانب سے تو سر ہوا نا. ہاں, اور انہوں نے دوسری بات یہ کی جو آپ لوگ استعمال کر رہے ہیں لفظ کے ترکی اور مصر وغیرہ اس میں شامل ہیں, انہوں نے کہا ہے اونلی میڈیٹر, اونلی پاکستان, اونلی پاکستان, اٹ مینز اونلی پاکستان. انہوں نے واضح طور پہ یہ بات کہی ہے. اس بات کو سمجھیں کہ صرف پاکستان ہے جو اس وقت ثالثی کا رول ادا کر رہا ہے, اور پاکستان کا کردار اس لیے بہت اہم ہے کہ پاکستان ایک اعتبار سے اہم نہیں ہے. دیکھیے, ایک تو اسلامی ملک ہے اور یہ جھگڑا اسلامی ملک سے ہو رہا ہے. دوسرا, پاکستان واحد جوہری ملک ہے, اسلامی جوہری ملک, کسی اور اسلامی ملک کے پاس ایٹمی طاقت نہیں ہے. تیسرا, یہ ایران کا ہمسایہ ہے, ہمارے بارڈر لگتے ہیں, بالکل لگتے ہیں. چوتھا, یہ تمام مسلمانوں کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہیں اور تمام کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں. ان سب سے بڑھ کر امریکہ کے قربت ہے. تو اب آپ ان سب چیزوں کو اگر ملائیں تو دیکھیں پاکستان, اس کے علاوہ ایک اور اہم بات بھی کہ خطے میں جغرافیکلی اس کی بڑی اہمیت ہے, اس ملک کی جس میں ہم رہتے ہیں, جس کا نام پاکستان ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں مل کر اس کو, ایسا نہیں کہ جھولی میں آ کے گر گئی کہ آپ نے ثالثی, ان کے علاوہ اور تھا ہی نہیں کوئی, ان کے پاس آپشن نہیں تھا, سیکنڈ آپشن کوئی نہیں تھا, کوئی آپشن نہیں تھا. تو پاکستان اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں ہمیں پاکستانی حکومت کو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس بات کے اوپر ضرور شکر ادا کرنا چاہیے کہ پاکستان کو ایک باعزت مقام ملا, ایک وقار ملا, دنیا میں اس کی جانکاری ہوئی, لوگ اب پاکستان کو اور جاننے لگے. ٹھیک ہو گیا بہتر انداز میں. دیکھیے, گزشتہ 40-50 سال سے اس کا یہ ایشو رہتا تھا کہ یہ دہشت گردی کے ممالک میں ہے کہ نہیں ہے. اب دیکھیں وہی دہشت گرد ملک اس وقت ثالثی کا رول ادا کر. بالکل ٹھیک ہوگا. اچھا, اپنا شیخ صاحب اس پہ اگر میں آتا ہوں تو جیسا ابھی بات کی ہے کہ میڈیٹر کے طور پہ اور باقاعدہ طور پہ دونوں ممالک کی جانب سے, جو کہ اصل میں دو پارٹی جو تھی جو کہ لڑ رہی تھی آپس میں, ایران اور امریکہ, اب اس بات سے قطع نظر کہ کس نے کس پہ حملہ کیا, دو پارٹیز کے درمیان لڑائی تھی اور میڈیشن کی پاکستان نے. تو اس میں سر جس طرح بھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی, اگر اس کو میں آگے لے کے چلتا ہوں تو میرا خیال ہے کہ سر جیسے میں نے کہا کہ جنیوا میں, گجر صاحب نے بھی بات کی کہ جنیوا میں بھی ہو سکتا تھا لیکن پاکستان میں ہوا. تو میرا خیال ہے کہ سر اس میں ایک چیز اگر میں ایڈ کر دوں اس کے بعد پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں کہ ایران بھی جو ہے وہ خود بھی پاکستان میں مذاکرات کے لیے کا حامی تھا, اور اس کی ریزن یہ تھی کہ اگر وہ بائی ایئر اگر جنیوا جاتا تو راستے میں اس کے جہاز جو تھے وہ ایزیلی ہٹ کیے جا سکتے تھے, کیونکہ روٹ اس کا جو بننا تھا وہ اسرائیل کے بالکل سیدھی سی بات ہے. جی سر, چلے سر آپ بتا دیں. اسی طرح امریکی نائب صدر کا بھی خطرے میں بالکل تھا, اور وہ بھی اوپر سے گھوم کے وہ پہلے فرانس گئے ہیں, فرانس سے ہو کے پھر ہے, لیکن انہوں نے یہ قبول کیا. انہوں نے قبول کیا. کیوں؟ کیونکہ سر ان کو خطرہ ہم سے نہیں تھا, ان کو خطرہ اسرائیل سے ہی تھا, چاہے وہ جے ڈی وینس تھا, چاہے یہ ایران والے تھے. ٹھیک ہو گیا سر, اسی چیز کو آگے لے کے چلتے ہیں. سر اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ جو تمام کے تمام چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں, اور سر آنے والا جو کمنگ ویک ہے اس کے اندر آپ جو مذاکرات کو کس نہج پہ جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسام بھائی, میں آپ کا بہت بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا اور موقع دیا اتنے امپورٹنٹ ٹاپک پہ ہم گفتگو کر پائیں. اگر آپ اوور آل سینیریو دیکھیے, جب بھی کوئی مذاکرات کے لیے دو پارٹیز کو بلاتا ہے, میز پہ اکٹھا کرتا ہے, تو اس میں سب سے پہلا پہلو ہوتا ہے سنسیریٹی. اگر آپ خود سنسیئر ہوں گے دونوں پارٹیز کے ساتھ, پھر ہی مذاکرات ہوں گے, دونوں پارٹیز آپ پہ ٹرسٹ کریں گی اور پھر ہی معاملات آگے چلیں گے. اگر اس میں آپ نے کوئی اپنا آبجیکٹو ہڈن رکھا ہوا ہے, پھر وہ مذاکرات کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے, وہ بلکہ مذاکرات ہوتے ہی نہیں ہے, کیونکہ ہر پارٹی کو یہی ڈر ہوتا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ گیم کر جائیں گے. تو اس وقت وائٹ ہاؤس کی, جیسے کہ میرے پیشروں نے بھی آپ کو بتایا کہ آج کی بڑی کلیئر ان کی آج پریس کانفرنس تھی. انہوں نے کہا 4 ممالک ہمارے ساتھ اور بھی تھے جو کہہ رہے تھے کہ ہم میڈیشن کروا دیتے ہیں. ان میں ملیشیا بھی شامل تھا, ان میں ٹرکیا بھی شامل تھا, یہ مسلم ممالک ہیں بڑی, اور اس میں آذربائیجان بھی شامل تھا. لیکن یہ صرف پاکستان کو انہوں نے اس لیے چنا کہ پاکستان کی سنسیریٹی کو دیکھتے ہوئے, پاکستان گورنمنٹ کی سنسیریٹی کو دیکھتے ہوئے
और पाकिस्तान का एक जो ब्रॉड विजन है जिसको आप जियो पॉलिटिकल विजन कहते हैं उसको देखते हुए उन्होंने कहा कि नहीं, पाकिस्तान इज द बेस्ट ऑप्शन, हम इनके साथ जाएंगे। और पाकिस्तान को उन्होंने चूज करके मेरे अपने जाती ख्याल के मुताबिक उनको भी फायदा हुआ, पाकिस्तान को भी फायदा हुआ, ईरान को, ओवरऑल दुनिया को भी फायदा हुआ कि अमन हुआ है। बिल्कुल ठीक है। ये वो साइबर वॉर है जिसने दुनिया के अंदर एक चीज तो डायनेमिक्स तो चेंज कर दिया कि जो वर्ल्ड पावर थी जो कहते थे कि कभी नाकाबिले तस्खीर है और इसराइल के साथ मिलकर वो दुनिया में कहीं पे कुछ भी कर सकते हैं, तो वो तो एक फलसफा बिल्कुल ही गलत हो गया, वो तो बिल्कुल ही रोंदा गया, यानी कि मिथ जो थी वो रूल आउट हो गई। वो तो बिल्कुल मिथ रूल आउट कर गई। फिर उसके बाद अब उनका ये कहना कि हम अपने हुर्मस को जी ब्लॉक कर देंगे, ये कर देंगे। भाई ब्लॉक किस लिए करोगे? ईरान को पाबंदियां लगी हुई है, ऑयल तो वो एक्सपोर्ट कर ही नहीं रहा, तो आप लगा लो जो आपने ब्लॉकेट करनी है। लेकिन उनको ये भी डर है कि ईरान के मिसाइल्स उनको हिट कर सकते हैं, उनकी वॉरशिप्स को, उनकी शिप्स को, तो उनको बड़ा डर है। वो मतलब वो इतना कंफर्टेबल नहीं है ना वो कर पाएंगे। मैं एक चीज ऐड कर दूं शेख साहब, फिर आप इसको कंटिन्यू करिएगा। कल जो है पाकिस्तान ने इनकलाब ने और इस्लाम की जानिब से जो उन्होंने बड़ा क्लियर कहा कि जी ये जो इन्होंने ब्रैकेट लगाई हुई थी, हमारी 2 कश्तियां वहां से निकली और वो उनको रोकने में कामयाब तो बड़ी दूर की बात है, उन्होंने उनको रोकने की कोशिश भी नहीं की। सर उसकी वजह ना मिसाइल से वो डर रहे थे, उनको पता था कि हमें मिसाइल हिट कर जाएगा अगर हमने कोई हरकत की, तो बड़ा क्लियर है। दूसरी तरफ आप ये भी देखिए, एक चीज तो बड़ी अल्लामा इकबाल के ये कॉल उनका था कि ताकत के जोर के ऊपर ही आप अपनी बात मनवा सकते हैं। आज अगर ईरान के आगे झुक गया होता तो कभी भी ये अमेरिका इनकी बात ना मानता, कभी भी इसराइल की बात ना मानता। इन सबको मालूम हो गया कि ईरान ने आगे से जवाब दिया है, भरपूर जवाब दिया है, थप्पड़ मारा है, और ऐसा थप्पड़ मारा है कि इनको पहली दफा पता लगा है कि वाकई हमारा मुकाबला किसी सही मर्द के बच्चे के साथ हुआ है। तो इसने हालात और डायनामिक्स को बिल्कुल चेंज करके रख दिया। हम जितनी मर्जी तारीफें करें, अमेरिका जी टेबल पे आ गया, सब कुछ कर लिया, लेकिन उसकी मजबूरी थी, उसको पता था कि मैं ये वॉर नेवर एंडिंग वॉर है और मैं ये नहीं जीत सकूंगा। सही, उसको मालूम था कि मैं इसराइल को नहीं बचा सकूंगा। इतने हमने बीच में बफर रखे हुए थे, उसके बावजूद ईरान के मिसाइल आके इसराइल की आबादियों पे गिर रहे हैं। तो दोनों तरीकों से उसको पता था कि अब एक ही तरीका बचा है कि हम किसी तरह मुज़ाकरात की टेबल पे आ जाएं। ठीक हो और गया। जहां तक आपका सवाल है कि पाकिस्तान के अंदर वो आके अब सेकंड राउंड कैसे शुरू होना है, मेरा अपना जाती ख्याल ये है कि सेकंड राउंड के अंदर शायद डोनाल्ड ट्रंप तो ना आए, लेकिन उनके वाइस प्रेसिडेंट आएंगे। और वो क्योंकि अमेरिका के अंदर भी ना डोनाल्ड ट्रंप की रेटिंग बहुत ज्यादा गिर गई है, तो उनको भी फेस कवर चाहिए कि मैंने अमन के तहत मैंने ये देखे ईरान के साथ मुआहदा कर लिया और मैंने अपनी शराइत मनवा ली और मैंने एटम बम का ये कर लिया, फलाना ये कर लिया, और मैंने सेंट्रीफ्यूज को इस तरह रोक लिया। तो उन्होंने भी अपनी फेस सेविंग करनी है अपनी आवाम के आगे। तो ये डोनाल्ड ट्रंप के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, अपना चौधरी साहब के जो पाकिस्तान की जो नई फौज यानी कि जो नए दस्ते जो हैं उनकी तैनाती हुई है, तो क्या आप ये समझते हैं कि इससे जो है पाकिस्तान का असर रसूख जो पूरे खिते में बढ़ेगा, या सऊदी अरब को ज्यादा एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी उनको वो आएगा? देखिए जी, पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो दफाई मुआहिदा हुआ था, जिसको अब अबली जामे जो है वो पना दिया गया है, और इस वक्त जो है पाकिस्तान की अफवाज जो है वो फौजी दस्ते हमारे पहुंच आए हैं सऊदी अरब में, और जिनको बाकायदा तौर पे तैनात कर दिए गए। आमतौर पे तो अगर हम इसको समझे तो ये एक रूटीन का काम, चूंकि ये, लेकिन इससे पाकिस्तान के जो अस्करी तलकात हैं उनमें जो है मजीद तकवीयत मिलेगी और इसकी बैनुल अक़वामी हैसियत भी बढ़ेगी। और इससे न सिर्फ जो है सऊदी अरब के जो है वो दफाई निज़ाम को मजबूती मिलेगी, बल्कि पाकिस्तान का दुनिया भर में एक बेहतरीन इमेज भी जो है वो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसी के दौरान में अगर हम देखें तो जब यूएई ने पाकिस्तान से जो है वो अपने पैसे जब वापस मांगे थे, तो उसी वक्त जो था सऊदी अरब की जानब से कह दिया गया था कि हम आपको बेल आउट कर देंगे। तो आज अगर आज की मैं डेट की बात करता हूं तो वो 5 अरब डॉलर जो था वो यानी कि 2 अरब डॉलर की एक किस्त हमें मसूल हुई थी, उसके बाद आज बकाया मानदा जो 3 अरब डॉलर था वो भी पाकिस्तान को मसूल हो गया है। तो ये जो पैसे हैं, ठीक है सर, ये लॉन्ग टर्म के तौर पे हमें मिलेंगे 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल, लेकिन क्या सर इनके ऊपर कोई सूद होगा? देखिए जी, ये माशी और जो है ना माली मुआहिदे हैं, इन मुआहिदों की मद में आप बतौर रकम भी अदा कर सकते हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ हमारे आपस में तजारती जो है वो सतह पर भी हम इनको चुका सकते हैं। इनमें खसूसी तौर पर जो गुज़श्ता रोज हमारे पीएम साहब का जो विजिट था, उस दौरान सऊदी हुकूमत ने 3 अरब डॉलर का जो नया पैकेज जो है वो रिलीज किया है। 2 अरब चूंकि पहले भी था, और इसके साथ साथ गवादर में जो है
جو ایک بہترین ہماری اس وقت دنیا کی سب سے بڑی بندرگاہ جو ہے وہ بن رہی ہے، اس پہ جو ہے سعودی عرب کی سب سے بڑی کمپنی ارامکو نے جو ہے وہ اپنا پلانٹ لگانے کے لیے بھی جو ہے رقم مختص کر دی گئی ہے، اور وہاں پہ بھی جو سعودی گورنمنٹ کی جانب سے جو آئل ریفائنری کا جو ہے وہ منصوبہ جو ہے وہ لگایا جائے گا، یعنی سعودی عرب کی جانب سے ایک بڑی سرمایہ کاری جو ہے وہ کی جائے گی، آئل ریفائنری کے منصوبے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں گوادر کے اندر۔ ٹھیک ہے، لیکن سر اگر برا نہ منائیے گا تو سر یہ جو اعلان تھا یہ تو یو اے ای کی جانب سے بھی تقریباً 2 سال پہلے ہوا تھا، اور سعودی عرب کی جانب سے بھی تقریباً 2 سال پہلے اعلانات تو ہو چکے تھے، تو اگر آج کی اگر آپ بات کر رہے ہیں، اگر آج بھی یہ اعلان ہوا تو سر یہ تو پھر اعلان تو 2 سال پہلے بھی ہوا تھا، ایگزیکیوشن آپ کیا سمجھتے ہیں کب تک ہو جائے گی سر یہ؟ دیکھیں اگر آپ آئل ریفائنری کی بات کرتے ہیں تو اس کے حوالے سے باقاعدہ ڈاکومنٹیشن ہو چکی ہے، تو جلد ہی انشاءاللہ اس پہ ہمیں عمل درآمد بھی نظر آئے گا۔ باقی جہاں تک آپ مالی طور پر قرض کی بات کرتے ہیں تو وہ 2 ارب پہلے ریلیز کیا جا چکا ہے، اور 3 ارب جو ہے وہ گزشتہ روز باقاعدہ طور پر ہماری اسٹیٹ بینک کو منتقل ہو چکا ہے۔ وہ پاکستان کے اکاؤنٹ میں آ گیا نا سر، اس پہ تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہم نے اگر ان کو 4.8 ارب ڈالر دینا تھا تو ان کی جانب سے 5 ارب ڈالر ہمیں مل گیا، اس پہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، یقینی طور پہ ہمیں جو ڈنٹ پڑا تھا وہ ہو گیا۔ لیکن سر فیوچر کی میں بات کر رہا ہوں، آنے والے دنوں کی بات کر رہا ہوں، ہمیں دیکھیں جی میں آپ کی بتا رہا ہوں فیوچر میں جو ہے وہ اس وقت جو ہے سعودی جو ہے سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ ہمارے جو آئل ریفائنری کے منصوبے ہیں، توانائی سیکٹر ہے، اور تیل خاص طور پر ادار تیل، یعنی ہمیں تیل کی پیمنٹ نہیں کرنی پڑے گی، جو بعد میں ہم ان کو جو ہے وہ کسی بھی سر وہ تو ہم نے زرداری صاحب کو بھجوا کے تو ایک دفعہ سر پہلے ہم نے لی تھی، عمران احمد خان نیازی صاحب کے دور میں بھی ہم نے لیا ڈیفرڈ پیمنٹس کے اوپر، اور اس سے پہلے ہم نے نواز شریف صاحب جب تھے وہ تھے، ہم نے اس وقت بھی ڈیفرڈ پیمنٹس کے اوپر لیا، تو سر وہ تو کوئی ایشو نہیں ہے سر، وہ تو کوئی ایشو نہیں، وہ تو ہمیں عادت پڑ گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں یہ پوائنٹ جس میں JF-70 طیارے بھی ہیں اور مشترکہ مشقیں بھی ہیں۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا، اس کا مطلب ہے کہ آپ کا بڑا ویلڈ پوائنٹ آیا کہ پاکستان کو یہ ابھی جو پیسے مل رہے ہیں، اور یہ اگر قرض کی شکل میں بھی ہوں گے تو پاکستان ان کو ریٹین کر سکتا ہے یا اپنے پاس ہی رکھ سکتا ہے، کیوں؟ کیونکہ جب ہم ان کو J-17 تھنڈر طیارے یا ہم ان کو کسی بھی قسم کی دفاعی جو ہے تنصیبات، اگر ٹیکنالوجی ہے، جہاں ٹیکنالوجی یا دفاع کی ٹیکنالوجی جب ہم ان کو دیں گے تو یقینی طور پہ جو ہے وہ ہم اس میں کٹوتیاں بھی ہوں گے، تو اس کا مطلب ہے ٹھیک ہے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ایک اچھا آپشن ہے پاکستان کے لیے، اور آنے والے دنوں میں اور اس سے پاکستان کے نہ صرف ریزرو اکاؤنٹس بڑھیں گے بلکہ پاکستان کی اکانومی جو ہے اس کو بوسٹ بھی ملے گا۔ جی اپنا جی چوہدری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ سر، آپ نے سر ہمیں جو ہے سعودی عرب سے ہمیں ڈائریکٹلی جو ہمیں جوائن کیا۔ ناظرین اب ہم آتے ہیں پروگرام کے دوسرے حصے میں، دوسرے حصے میں ہم بات کریں گے بیسیکلی امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ایشوز ہیں ان کو بھی ایک گفتگو کریں گے، اور اس پورے خطے کے اوپر جو ہمارے جو مسائل ہوئے ہیں یا ٹرمپ کے جو بیانات ہیں ان کے لیے ان کی وجہ سے جو یہاں پہ کیا سچویشن ہے، اور امریکہ کے اپنے اندر جو ہے وہ اس وقت ٹرمپ کی کیا سچویشن ہے، اس کے لیے ہمیں وائس آف امریکہ کے جو ہے ایک سینئر جرنلسٹ ہے انور اقبال صاحب، وہ تھوڑی دیر میں جو ہمیں آڈیو لائن پہ ہمیں جوائن کریں گے، ہم ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے، لیکن اس دوران میں جو اسٹوڈیو میں موجود میرے احباب ہیں سر، میں ان کی طرف جو ہے ایک دفعہ پھر آتا ہوں۔ سر ابھی جو انہوں نے بات کہی ہے کہ آنے والے دنوں میں شیخ صاحب کے نا ہمیں جو پیسہ تو پہلے بھی تو ہوا نا سر، یہ تو سر یو اے ای نے بھی کہا تھا کہ جی آپ نے میرے اتنے پیسے لیے ہوئے، چلے میں آپ سے اتنا دفاعی معاہدہ کر لیتا ہوں، یا آپ کی فلاں پروجیکٹ کے اندر خاص طور پہ بات کرتا ہوں تو پی او ایف پاکستان آرڈیننس فیکٹری جو ہے اس کے کچھ شیئرز کی بھی سر لین دین کی بات ہو رہی تھی، تو سر وہ چیزیں میچور نہیں ہوئی نا سر ابھی تک۔ اب ہوا یہ ہے کہ پاکستان ہے، یہ 10 بلین ہے، یہ 5 بلین نہیں ہے، یہ 10 بلین پاکستان نے سعودیہ سے لینا ہے، اور یہ سروس چارجز ہیں جو ہم کو سروسز پرووائڈ میں یو اے کی بات کر رہا ہوں سر، یو اے پہ بھی آتا ہوں۔ اچھا اس کے لیے یو ایس جو ہے نا ان سے $100 بلین اینولی چارج کرتا ہے سعودی سے، پلس کہتا ہے 405 بلین 100 بلین کی انویسٹمنٹ بھی کرو، مطلب 500 بلین وہ کر لیتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو پاکستان کو اگر وہ پینٹ دے رہا ہے 5-10 بلین تو وہ کوئی ہمارے پہ احسان نہیں کر رہا، یہ ہم ان کو سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، ہم ان کو ہر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، تو اس طرح ہماری ہارڈ ارنڈ منی ہوگی، یہ ایسا نہیں ہوگا کہ ہم لوگ نے ان کو ہم سے کوئی زکوٰۃ مل رہی ہے، تو یہ پاکستان کی ایک ہارڈ ارنڈ منی ہے، اور پاکستان کی ریپیوٹ بھی اس سے بڑی اوپر جائے گی۔ نمبر 2 پہ آ جاتے ہیں جو آپ نے یو اے کی بات کی، یو اے کے ساتھ معاملہ یہ تھا کہ یو اے نے بالکل اناؤنس کیا تھا کہ ہم پاکستان کو دیں گے، اور اگر آپ کو یاد ہو کہ انہوں نے اس وقت وہ پیسے پاکستان کے اسٹیٹ بینک کو دیے بھی تھے، لیکن اب وہی پیسے وہ واپس مانگ رہے ہیں سود کے ساتھ۔ انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز کے اندر سود کا جو ایلیمنٹ ہے وہ 1% ہوتا ہے، 1% کے اوپر ہی وہ واپس مانگ رہے ہیں کہ ہمارے پیسے آپ واپس کریں، جو کہ پاکستان نے ایگری کر لیا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو واپس کریں، اور یہ دسمبر میں بھی ایگری کیا تھا پاکستان نے کہا تھا 1 منتھ ٹائم دے دیں، جو کہ اب مارچ میں کر رہے ہیں، جنوری میں کرنا تھا، اپریل میں ٹھیک ہو گیا۔ سر مجھے جو ہے انوار صاحب نے جو ہے وہ
वाशिंगटन डीसी से जिन्होंने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब। सर कैसे मिजाज हैं सर आपके? अल्लाह का एहसान है। सर सबसे पहले तो आपका शुक्रिया सर प्रोग्राम में शिरकत के लिए। सर हमारा जो इस वक्त आपको पता, सर हमारा नहीं पूरी दुनिया का सर सबसे बड़ा जो इस वक्त इशू है वो अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात हैं। तो सर हमें तो 2 दिन पहले तो सर बड़ी अच्छी खबरें सुनाई डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कि जनाब मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, कोई बंदा इस्लामाबाद से वापस ना आए और तमाम दुनिया को चाहिए कि वो इस्लामाबाद में रहे, आपको अच्छी खबरें मिलेंगी। उसके फौरन बाद सर उन्होंने कहना शुरू कर दिया तो मैं तो जी अपना स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ है उसको मैं ब्लॉकेट कर रहा हूँ। और कल जो था उन्होंने कहा कि जी हम ब्लॉकेट हटा रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। और आज की जो अगर मैं खबरों की बात करता हूँ तो सर आज जो है वो अमेरिका की जानब से फिर बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के बयानात आने शुरू हो गए। तो सर मुझे समझ थोड़ा सा सर हमारे ऑडियंस को जरा ये सर समझाइएगा बेसिकली वॉशिंगटन डीसी सर क्या चाहता है और उसकी कुकिंग क्या हो रही है सर वहां पे? जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। देखें, अगर थोड़ा सा आप इसको अपने आप को इस्लामाबाद से थोड़ा सा हटाएं जी और जाहिर है हम लोग जो हैं पाकिस्तानी सारे इस मामले में हमारी खास फीलिंग्स हैं, ईरान के बारे में बिल्कुल सोचते हैं, अमेरिका के बारे में खास तरीके से सोचते हैं। तो हमें जो वहां से जो मुझे अंदाजा हो रहा है रोजाना ही आजकल 4-5-6 प्रोग्राम में शरीक होना पड़ता है वहां की गुफ्तगू सुन के कि पाकिस्तान में 2-3 बातें सपोज कर ली गई हैं। अच्छा एक तो ये सपोज कर ली गई कि अमेरिका की शिकस्त हो गई है, दूसरी है कि अमेरिका दिक्कत दिवालिया निकल गया, तीसरे अमेरिका जो है मुंह छुपाने के लिए मुंह छुपाए फिर रहा है और बहाना ढूंढा किसी तरह उसकी इज्जत बचाए और जान बचाए। तो इनमें से कोई भी चीज दुरुस्त नहीं है, ना अमेरिका का दिवालिया हुआ है, ना शिकस्त हुआ, ना मुंह छुपा रहा है। ठीक है, आप ये ध्यान में रखें, चाहे वो अफगानिस्तान हो, वियतनाम हो, कोई भी हो, ये फॉरेन वॉर्स थी। अच्छा, अमेरिका कभी कहीं लैंड ऑक्यूपाई नहीं करता, वहां जाता है, जो कुछ करना होता है करता और आ जाता है। ठीक है, ईरान में भी कभी अमेरिका वहां लैंड ऑक्यूपाई करने नहीं गया था, उसने वहां एक उनका मकसद था, वो मकसद आप समझे अगर एक नजर से देखें तो लगता है हासिल भी कर लिया कि ईरान को इतना कमजोर कर देना कि वो इसराइल के लिए थ्रेट ना रहे। सही। दूसरी तरफ जो उनका स्टेटेड मकसद था कि वहां रिजीम चेंज करें, उसमें नाकाम रहे, वो नहीं कर सके। सही। तो एक तो ये बात है, लेकिन जो हुई है उसमें आपने नहीं देखा कि वो कर क्या रहे हैं। वो एक तरफ ये जाहिर कर रहे हैं कि वो उनकी मिलिट्री प्रिपेयर्डनेस पूरी है, उनकी प्रेजेंस पूरी है, मजीद फोर्सेस भी भेज रहे हैं, साथ ये भी कह रहे हैं कि हम बातचीत करने को भी तैयार है। सही। अब आज देखें जो सबसे कॉन्क्रीट जो बयान आया है जिससे कह सकते हैं कि पॉजिटिव भी है और कॉन्क्रीट है, पॉजिटिव हो या ना हो, और वो ये है कि पॉजिटिव तो है ही लेकिन कॉन्क्रीट है, वो ये है कि उन्होंने कहा कि मैंने साउथ लेबनान में जंग बंद करवा दी इजराइल की वजह से बात करके, और अब आज शाम 5 बजे मकामी वक्त के मुताबिक वहां से जंग रुक जाएगी, 10 दिन तक कोई जंग नहीं होगी। तो ईरान ये क्यों किया गया? ईरान की पहली शर्त थी कि वहां जंग रोकी जाए, वरना हम उसके बगैर बात नहीं कर सकते, इसलिए नहीं कर सकते कि अगर ईरान आज हिजबुल्लाह को अकेला छोड़ देता है तो फिर तो कल ईरान पे कोई ट्रस्ट ही नहीं करेगा। तो इस बात की जब रियलाइजेशन यहाँ भी वो ऐसी शर्त जो ईरान नहीं मानेगा, उन्होंने वो काम करवा दिया। तो इस वक्त जो वॉशिंगटन में फिजा है वो ये है कि बिल्कुल जंग रुकने वाली है, लेकिन क्योंकि इतना गंभीर मसला है तो कोई भी कमिट करने को तैयार नहीं है, ना ईरान, ना अमेरिका और ना पाकिस्तान। सही। लेकिन समझौते के बहुत करीब पहुंच चुके हैं और इसका बहुत इम्कान है कि जल्दी इस्लामाबाद में बातचीत होगी और कोशिश यही है कि जो 7 दिन मजीद रह गए हैं उस दौरान ही कोई समझौता हो जाए, लेकिन सारे अमूर पे नहीं होगा, लेकिन ऐसा समझौता हो जाएगा कि जिससे आगे स्ट्रक्चर्ड गुफ्तगू जारी रह सके। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, सबसे पहली बात तो ये है, अगर मैं बात करता हूँ सर मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस की बात करता हूँ या कंट्रीज की अगर मैं मीडियाज की बात करता हूँ तो सब भारत का मीडिया मुसलसल एक ही बात राग अलाप रहा है कि जी जो मुज़ाकरात थे इस्लामाबाद अकॉर्ड फ्लॉप हो गया। पाकिस्तान जिसने अभी आपने बात की है कि परसेप्शन जो बन चुका है कि अमेरिका को अच्छा ये ना करें आप पाकिस्तानी मीडिया को भारत के मीडिया से कंपेयर करें, हमारा मीडिया बहुत बुरा है लेकिन इतना बुरा भी नहीं है, इतना बुरा भी नहीं है। सर मैं आपकी बात सर देखिए, मैं खुद इस मीडिया का हिस्सा, तो सर मैं कैसे हो सकता है मैं अपने आप को बुरा कहूंगा? और सर और आप जैसे इंडिया ने तो कमाल ही कर दिया है, यानी एक तो गलत और सही होना और बातें तो गैर संजीदगी की इंतहा कर दी है। बिल्कुल सर, वही सर, बल्कि मैं तो एक रिपोर्ट वो देख रहा था, उसके अंदर तो ये जब जेडी वेंस जो जब वो अपना थोड़ा लेट हुए तो उनके बारे में ये बताया गया, बाकायदा तौर पर रिपोर्ट आई
کہ جو نریندر مودی وہ صاحب اسرائیل یا سعودی عرب میں رک گئے ہیں, پاکستان نہیں آ رہے. جی پاکستان نہیں آ رہے, اور اس کی ریزن یہ ہے اس کی ریزن یہ ہے کہ نریندر مودی صاحب نے وہاں پہ کچھ 3 سے 4 ٹیمپلز ہیں ان کے بڑے مشہور, وہاں پہ پنڈتوں کو بٹھایا ہوا اور وہ مسلسل وہاں پہ اشلوک یہ بھی آئی تھی, یہ بھی آئی تھی بالکل, اور یہ بھی آئی تھی کہ سی آئی اے نے کہا ہے کہ اسلام آباد سیکورٹی رسک ہے تو مت جاؤ. چلیں سر, اس کے علاوہ سر بیسیکلی میرا جو اصل کوسچن سر وہ یہ ہے کہ سر یہ جو ایک ریومرز کی جو ایک وبا پھیلی ہوئی ہے سر, کہیں پہ یہاں پہ جیسا اگر میں بات کرتے تو ایک جانب تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی ایران چھا گیا, دوسری جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی امریکہ چھا گیا, تو سر اصل میں چھایا کون ہے سر؟ میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں, کیا کوئی بھی نہیں چھایا؟ کوئی نہیں چھایا ہے, نہیں چھایا, اس لیے کہ امریکہ چھا جاتا اگر امریکہ پہلے اول تو جو اپنا پہلا ہدف تب حاصل کر لیتا, یعنی رجیم چینج کا, وہ اس لیے رجیم چینج کا حاصل نہیں کر سکا کہ اس کو یعنی مزے کی بات ہے کہ جو کانگریشنل ہیئرنگ ہوئی تھی, آپ کو شروع ہوگا ابتدا میں آج 1 مہینہ پہلے, اس میں جو ان کے انٹیلیجنس چیف جنرل ہیں جو 12 ایجنسیز کے ہیڈ ہوتے ہیں, انہوں نے کہہ دیا کہ جب اسے پوچھا کہ کیا آپ نے کہا تھا کہ رجیم چینج نہیں ہوگی, تو اس کے جواب دیا کہ نہیں, یہ میں آپ کو جو خفیہ ہیئرنگ ہوتی ہیں اس میں بتاؤں. انہوں نے کہا نہیں, آپ اس کا جواب دیں. پھر انہوں نے یہ نہیں کہا, انہوں نے صرف اتنا کہا کہ ہم نے سارے خدشات سے ان کو آگاہ کر دیا تھا. اس کے بعد واشنگٹن پوسٹ نے رپورٹ کی کہ بالکل ہماری انٹیلیجنس 12 کی 12 انٹیلیجنس ایجنسیز نے یہ رپورٹ حملے سے پہلے دے دی تھی صدر ٹرمپ کو کہ اس حملے سے وہاں رجیم چینج نہیں ہوگی. تو صدر ٹرمپ کو یقین دلایا گیا تھا کہ ہو جائے گی, اور ایک بیانیے کی طرف ان کو گھیر کے لے جایا گیا تھا, تو وہ اس میں ناکام ہونا ہی تھا, اس لیے کہ وہ ممکن ہی نہیں تھا. اچھا سر, یہ تو چلے ہو گیا. سر مجھے یہ بتائیں سر, جو ابھی مسلسل ایک بات کہی جا رہی تھی کہ جو آنے والے جو دن ہیں وہ ٹرمپ کے لیے سر کافی ٹائٹ ہے, اور خاص طور پہ ان کا جو ان کے خلاف جب نو کنگز جو موومنٹ جو سٹارٹ ہوئی تھی اور اراؤنڈ اباؤٹ 9 to 10 ملین پیپل جو تھے وہ سڑکوں کے اوپر آئے ہیں, اس کے بعد سر جو مڈ ٹرم الیکشن جو ہے سر, آپ اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں سر؟ کیا دوبارہ ہم یہی اسی پہ جائیں گے کہ وہ جو سوئنگ سٹیٹس ہیں سر اسی والا معاملہ ہوگا, یا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ سسٹین کریں گے؟ ذرا سا اچھا کہ آپ نے سوال پوچھ لیا, میں کو بتاتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن بارے میں سمجھیں کہ صرف کانگریس کے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی. اچھا, امریکن پارلیمنٹری سسٹم اور برٹش پارلیمنٹری سسٹم, یہ فرق ہے کہ برٹش پارلیمنٹری سسٹم میں پارلیمنٹ میں آپ کی اکثریت ضروری ہے وزیر اعظم کے قائم رہنے کے لیے. جس دن ایک ووٹ بھی کم ہو جائے وزیر اعظم کی جیت جاتی ہے. امریکہ میں ایک دفعہ نہیں, اکثر ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے ٹرم میں جو رولنگ پارٹی ہوتی ہے اس کے پاس اکثریت نہیں ہوتی اور مخالف پارٹی کی اکثریت ہو جاتی ہے, یعنی کہ وہ رول آؤٹ ہو جاتی ہے, وہ رولنگ پارٹی رول آؤٹ ہو. وہ اس لیے کہ یہاں براہ راست انتخاب ہوتا ہے صدر کا, یعنی اس کو پارلیمنٹ نہیں مقرر کرتی, تو لہٰذا صدر کو ہٹا ہی نہیں سکتی پارلیمنٹ. صدر کلنٹن دیکھے کتنی ان کی بدنامی ہوئی تھی, اس کے باوجود وہ صدر رہے. نکسن کا بالکل مورلی ڈیمیج ہو چکے تھے, لیکن ان کو انہوں نے پھر بھی ایک راستہ دے دیا کہ آپ ریزائن کر کے چلے جائیں. ان کی بھی امپیچمنٹ بہت مشکل ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کہ اس کے لیے اتنی اکثریت مڈ ٹرم میں بھی جو بھی جیتے جو بھی ہارے, کسی پارٹی کے پاس اتنی اکثریت نہیں ہوگی کہ کسی کو امپیچ کر سکے. اچھا, ذہنی لحاظ پہ صرف ڈاکٹر کر سکتا ہے. سپریم کورٹ ساتھ اس لیے دیکھی کہ یہاں تو امریکہ میں باضابطہ جو جج ہوتے ہیں وہ پارٹی کے لگائے ہوئے ہوتے ہیں, تو اس وقت تو 5 ججز جو ہیں وہ یعنی اکثریت جو ہے وہ ریپبلکن کی ہے, تو جو کبھی امپیچ نہیں کریں گے. لہذا صدر ٹرمپ کو کمزور ہو جائیں گے, بہت سارے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کر سکیں گے. اچھا, یہ بھی مزے کی بات ہے کہ جو ملک سے باہر فیصلے ہیں اس کو ان کو پورا اختیار ہوگا. ملک کے اندر جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں کر پائیں گے. بالکل کمزور ضرور ہو جائیں گے مگر وہ صدر موجود رہیں. میں نے کہا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شیر کے بے شک ناخن ختم ہو جائیں گے لیکن دانت بھی رہیں گے اور اس کی دھاڑ بھی اسی طرح رہے گی. ناخن بھی رہیں گے. اس کے بعد ایگزیکٹو آرڈر کا ہے, آپ لوگ بتاتے نہیں ہیں کہ صدر اوباما نے بھی, بائیڈن نے کام کیا تھا, اس سے پہلے بش نے بھی, سب نے بھی اپنے 4 سال میں کئی 100 ایگزیکٹو آرڈر ایشو کیے تھے. ایگزیکٹو آرڈر اسی وقت کیا ہے جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اس کام کی پارلیمنٹ یعنی کانگریس منظوری نہیں دی. سمجھ آ گئی سر, بالکل ٹھیک ہو گیا سر. آپ کا بہت بہت شکریہ انوار صاحب, آپ نے بہت قیمتی وقت سے سر ہمیں نوازا. اچھا ڈاکٹر سر,
अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो अभी गुफ्तगू हुई है, मेरा ख्याल है अब इस इशू पे तो हम नहीं, लेकिन एक्चुअल जो अभी इशू जो हम देखो कि सर डॉक्टर साहब ने तो बड़ा अपना अनवार साहब ने सर बहुत क्लियरली हमें सारी चीजों को क्लियर बता दिया, लेकिन सर जो बात इन्होंने कही है कि जो हम लोगों का परसेप्शन बना हुआ है कि ट्रंप तो गए, तो सर वो तो कहीं नहीं जा रहा। अच्छा, ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है जो फॉक्स न्यूज का है। हाँ, अगर आप इसको अमेरिका में भी जाकर देखें तो वहां पर भी दो प्रोस्पेक्ट्स। सर मैं इसलिए तो ऐसा पूछ रहा नहीं था है कि जो ये कह रहे हैं वही दुरुस्त। सर, मैंने वो जब ये उनसे उनका बात, point of view, उनका पॉइंट ऑफ व्यू ठीक है, ये उनकी लीनियंसी टुवर्ड्स उस तरफ होगी, ठीक है। इसलिए वो कह रहे हैं वो रिपब्लिकन होंगे, इसलिए उन्होंने ये बात की, ठीक वो है। प्रो ट्रम्प होंगे इसलिए ये बात की। लेकिन आज भी आप CNN पे गुफ्तगू सुने तो उसके खिलाफ हो रही है। मैं सर वही तो इस बात करने लगा था सर, ऐसा उन्होंने नहीं मुझे है, रोक दिया था ये उस उनकी पे। जाती राय है व्हिच वी रिस्पेक्ट, हाँ। लेकिन वी डोंट एग्री, आई डोंट एग्री। सो यू थिंक ट्रंप तो क्यों? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। हाँ। मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने शायद अपने पिछले प्रोग्राम में भी जो बात कही थी वो ये कही थी कि ट्रम्प इज इन अ हॉट वाटर। हाँ, वो इस वो वक्त, हमें नजर आ रहा है सर। हाँ, वो इस वक्त अंदरूनी और बैरूनी दोनों तरफ से बहुत ज्यादा सख्त मसाइल में घिरा हुआ है। ठीक हो गया। तो हमें ये देखना होगा कि वो इससे कैसे एग्जिट करता है। उन्होंने ये बात दुरुस्त की है कि वो अपनी तमाम तर कमजोरियों के बावजूद एक ताकतवर प्रेसिडेंट है, क्योंकि उसके एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स अभी भी चलेंगे उसके। और ये भी उन्होंने एक दुरुस्त बात की कि वहां अंदरूनी तो उसको शायद एक टेबल लैंप भी बदलने के लिए कांग्रेस से या सेनेट से अप्रूव करवाना पड़े, लेकिन बैरूनी जो मामिल हैं सारे उनको वो करने में बिल्कुल बाइख्तियार है। ठीक हो गया। अच्छा अली तलत, ये तो चले हो गया ट्रम्प के, लेकिन सर अभी तलत अगर इन्हीं चीजों को हम सामने देखते हैं तो नेतन्याहू की सबसे ज्यादा सपोर्ट जो थी, जो एक्चुअल उसकी सपोर्ट जो थी, जो छत्र छाया, जैसे कहते हैं ना कि बाप का साया हो तो बच्चे बड़े आंकड़े के फिरते हैं, तो वो हमें लग रहा है कि शायद वो बाप का साया कुछ हमें हटता हुआ नजर आ रहा है नेतन्याहू के ऊपर से। सर वो साया भी हटेगा और ट्रम्प जिस तरह हम बात कर रहे थे वो वीक भी होगा, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले उन्होंने स्पेन को धमकी थी कि अगर आप हमें सपोर्ट नहीं करते तो हम सैंक्शंस लगाएंगे। हाँ। तो चाइना के साथ उन्होंने डील कर ली, जाके दो दिन बिल्कुल कर ली, अगले दिन ही कर ली उन्होंने। अगले दिन ही कर ली, ठीक है। अब आप इसको वाइड सिनेरियो के अंदर देखें कि जहां पे अमेरिका को होल्ड होता था यूरोप के अंदर, वो सारा इनकारी हो गया। 27 में से 26 ने उसके खिलाफ बात की ना, इजराइल के खिलाफ उन्होंने वोट दिया। अब आप वर्ल्ड वाइड देखें, यूरोप पूरा उसके खिलाफ है। अफ्रीका के अंदर अमेरिका चाइना जो है अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस बढ़ा रहा है। वहां के प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट जो है वो विजिट्स कर रहे हैं, फॉर्मल विजिट्स कर रहे हैं। ईस्ट एशिया के अंदर जहां पे उसने चाइना को दबाने के लिए बहुत सारे मुल्कों के अंदर अपने अड्डे बनाए हुए थे, वो चाइना के अंदर जाकर विजिट कर रहे हैं। वियतनाम कितना उनका यानी कि प्रॉब्लम था वो उधर जा रहा है। तो आप ट्रम्प जो है वो खुद जिस चीज पे बदमाशी करता था, लोगों को डरा धमका के, वो खुद उसकी खत्म हो गई। लफ्ज बदमाशी ना कहें, लफ्ज बुलिंग कह लें, ज्यादा बेहतर बुलिंग कह लें, आर्ट कह लें। अब वो क्या सपोर्ट करेगा उसको, नेतन्याहू को? उसके पास खुद सपोर्ट नहीं रही वर्ल्ड वाइड, यानी कि जिस तरह वो जाके जंगें मुसल्लत करता था यूरोप और नेटो की। नहीं, वो देखिए अभी जो यहाँ पे बात हो रही है ना, उसके मुताबिक वो दूसरे ममालिक में अभी भी जाके जंगे मुसल्लत कर सकता है। हाँ, अपने घर में अपना शायद मोजे नहीं बदल सकता, मोजे तक नहीं बदल सकेगा इजाजत के बगैर, लेकिन वो सर वो शादीशुदा आदमी की सर जिंदगी ऐसी होती है, घर में तो वो मोजे भी नहीं बदल सकता। अच्छा जी, से एक सवाल है सर, आपने जो ये फरमाया कि 27 में से 26 ममालिक ने मुखालिफत पे वोट दिया, यानी वो, आप मुझे बताएंगे क्यों? सर वो इसलिए देना चाह रहे हैं क्योंकि पहले भी अमेरिका के साथ बहुत सारी जंगें लड़ी हैं और वो अमेरिका की ही जंगें थी। फर्ज करें हमारी ये सोवियत यूनियन वॉर थी जिसको हमारे मौलवी जो है वो ज्यादा इस वक्त उन्होंने ना क्यों की? सर इसलिए उन्होंने ना की क्योंकि वो अफोर्ड ही नहीं करते। नहीं, ऐसा नहीं है, ये जवाब ही नहीं। उसकी रीजन ये है कि यूरोपियन यूनियन ने जो उस पर अपना इजराइल के साथ जो इस वक्त उन्होंने मनकता किया है या उन्होंने जिस पे पॉइंट दिया वो बेसिकली बिजनेस अपॉर्चुनिटीज के ऊपर है, और उन्होंने कहा कि हम आज के बाद नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा ये फाशिस्ट है और ये जेनोसाइड कर रहा है, इस वजह से उन्होंने किया। लेकिन दूसरा पॉइंट जो वो ये है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, नेटो जो है वो अमेरिका के चुंगल से निकलता हुआ हमें नजर आ रहा है। अब उसके अपने नेटो के ऊपर वो उसका असर रसूख नहीं है अमेरिका का जो इससे पहले था। ठीक हो गया जी शेख साहब, अब आपका पॉइंट सर इसी के ऊपर, उसके बाद अगले क्वेश्चन जी सर। गुजारिश ये है कि ओवरऑल अगर आप देखिए ना तो अमेरिका को इस टाइम पे अभी जिस तरह वो फरमा रहे थे अमेरिका में कि डोनाल्ड ट्रंप बहुत अच्छे जा रहे हैं, मैं उनसे एग्री नहीं करता। अमेरिका के अंदर फ्यूल प्राइसेस आप देख लें बहुत ऊपर चली गई हैं, अमेरिका में कमोडिटीज की प्राइसेस बहुत ऊपर चली गई हैं। अवाम इस टाइम उनकी बेहाल हुई हुई है, उनको ये चीजें बेसिक चीजें जो उनको महंगाई बड़ी इफेक्ट कर रही है। और ठीक है वो 4 साल अपना टेन्योर पूरा करेंगे, लेकिन वो वाली उनकी ग्रिप नहीं रहेगी जो पहले थी। बिल्कुल ठीक है। जहां तक बात है इसराइल की, इसराइल को तो उनका कोई भी आएगा ना, रिपब्लिकन
आएंगे या डेमोक्रेट्स आएंगे, सर उन्होंने सपोर्ट करनी है। इसराइल ने उनके सर, कहने पे वॉर सर, होगी, सर, मैं लगे कि उसको असला भी मिलेगा इसराइल को, ठीक है, पैसे भी देंगे इसराइल को। वो कभी भी नहीं होगा कि वो इतना खुश दिली से कहें कि नहीं मुसलमान ममालिक हमारे लिए बड़े अच्छे हैं और अमेरिका कल से मिस्र, यमन और इन ममालिक को करना शुरू हो जाए इसराइल के अगेंस्ट, तो वो ये नहीं करने वाला। उसकी फिर भी सिम्पटीज इसराइल के साथ रहेंगी। लेकिन वो जो एक मैंने आपको शुरू में कहा था ना, एक हवा बना हुआ था उनका, वो हवा ईरान ने तोड़ दिया, वो मिथ थी, वो खत्म हो गई है। और चाइना के हुआ है या रशिया के साथ हुआ है, जैसे भी हुआ है, बात की बात है, वो मिथ खत्म हो गई है। और ओवरऑल इस टाइम हालात ये हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब, अब आप जो कह रहे हैं ना कि वो अपने मुल्क से बाहर डिसीजन ले सकते हैं, सर वो भी नहीं ले सकेंगे। वो भी CIA उनके साथ पहले डिस्कस करेगी कि हमारी इतनी कैपेबिलिटीज भी हैं कि हम उस, उन्होंने कहा कि जी किसी भी मुल्क में अमेरिका ने जाके कभी कब्जा नहीं किया। क्यों नहीं किया? वियतनाम के अंदर आप देख लें, इराक में देख लें, अफगानिस्तान में देख लें, 21 साल बैठे रहे हैं। कब्जा ये नहीं होता उन्होंने जाके उधर अपने को बच्चे नहीं पैदा करने या उधर कोई शादियां नहीं करनी। कब्जा मींस अफगानिस्तान में तो सर बहुत शादी जी, कब्जा मींस के आपने उस जगह को जाके ऑन फुट सोल्जर्स लेके गए। 8 लाख से जायद जो अफगानी थे वो सिर्फ इसलिए वहां पे गया है क्योंकि उन्होंने जो खवातीन जो मुतरजम के तौर पे वहां पर रखी हुई थी, जो कि अमेरिकन या नेटो फोर्सेस को के लिए काम कर रही थी, और उन्होंने उन्हीं फौजियों के साथ शादियां की थी और उनके आगे बच्चे भी हुए हैं। और वो जब यहाँ से अमेरिका यहाँ से बाहर निकला या नेटो फोर्सेस जब यहाँ से निकली हैं, तो उनको तकरीबन 8 लाख से जायद खवातीन और उनकी पिछली पूरी फैमिलीज, यानी कि उनके माँ बाप, रिश्तेदार वगैरह, वो सारे के सारे स्पेशल जहाज से उठा के उनको पहले ही जो है अब ये देखिए ना, ये ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आप अपनी पहुंचा रहे हैं पब्लिक तक, बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन है। जो हकीकत है सर, जो हकीकत नहीं, लेकिन अवाम तक ये बातें नहीं है ना। अवाम तक तो लड़ाई झगड़े चल रहे होते हैं टीवी शो के ऊपर। वो तो सर, तो ये आप एक इंफॉर्मेटिव चीज दे रहे हैं सर। वो तो सर सोशल मीडिया की खबर देखते और उसी पे कहते हैं कि लो जी फलाने ने ये कहता था, फलाने ने ये कहता सर। डॉक्टर साहब, ये जो हुआ है अभी, जिसपे अभी ये जो इस इशू पे हम बात कर रहे हैं, इससे सर अगर हम आते हैं सर, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। अमेरिका जो है सर हमेशा जो है वो बतौर रियासत अमेरिका जो है वो बतौर रियासत इजराइल को हमेशा सपोर्ट करेगा। लेकिन सर अभी जो डंट पड़ा है ट्रंप की वजह से, वो रियासत को डंट पड़ा है। लेकिन अगर हम दूसरी जानब देखते हैं तो नेतन्याहू की वजह से इजराइल रियासत को उससे बड़ा डंट पड़ा है सर। उसके ऊपर जो केसेस चल रहे थे, अभी आपको पता है, कोई 300 मिलियन तो डायरेक्टली सर उसके ऊपर जो है वो 2-4 साल पहले से भी उसके ऊपर करप्शन थे। तो सर वो करप्शन के जो चार्जेस है वो तो क्योंकि सर वो एक वार जीनियस था, वो चल रहा था। लेकिन अब वो उस तरह वार को जो गोल्स थे अचीव नहीं कर पाया। अब आपको भी पता है सर, उसने 2 दफा उसने कहा कि मेरे जो है ना ये चार्जेस खत्म कर दो, तो सदर की जानब से क्या है कि वजारत कानून ये कहती है कि भाई आप बाकायदा तौर पर माफी मांगो, इन चार्जेस को एक्सेप्ट करो, देन वी विल सी, अदरवाइज रेडी फॉर द कॉन्सिक्वेंसेस। तो अब सर वो इसके अलावा भी सर 2 केसेस तो अब और भी खुल गए सर। तो मैं इस पे बात कर रहा हूँ कि सर क्या जो एक शख्सियत है पूरी रियासत को किस तरह डंड डाल सकती है सर? जी बिल्कुल, यकीनन डाल सकती है, क्योंकि जब रियासत उसके हाथ में है, इज अ पावरफुल मैन, वो अपने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स ले रहा है और वो सारा कुछ कर रहा है, तो वो तो डंड डाल रहा है, जैसे कि ट्रंप ने किया। ट्रंप ने भी यही किया, और ट्रंप से पिछले टेन्योर में भी लोग नाखुश थे। जो उसने इमिग्रेशन लॉज और ये वो सब उसने पेश किए, वो सारे उसके खिलाफ हैं। ये अब जब हटेगा तो आप देखिएगा ये सब चीजें वापस आने लगेंगी। कई लोग अमेरिका में ऐसे मेरे जानने वाले हैं जिनका जो इमिग्रेशन थी वो अप्रूव होके आ गई है, लेकिन उनके वकील कह रहे हैं अभी ना करो, इसके हटने का वेट करो। यानी इस कदर बुरे हालात हैं वहां पर ट्रंप की वजह से। तो ये तो डेंट डालते हैं जो ऐसे सरबराह होते हैं, जो ऐसे जोकर्स कह सकते हैं सर इनको हम? नहीं, जोकर नहीं कह सकते, ये इट्स नॉट अ जोक, एक्चुअली इट्स अ वेरी सीरियस, इट्स अ वेरी सीरियस मैटर। हम दुनिया में जंग की बात कर रहे हैं, और जो इन्होंने कहा था 26 ममालिक, उसका जवाब ये है कि वो इतनी बड़ी जंग अफोर्ड नहीं कर सकते। उन्होंने इसलिए हाथ हटा लिया क्योंकि ये जंग बड़ी खतरनाक होनी थी अगर वो शामिल अगर हो जाती तो। सर मैंने भी तो यही कहा था ना कि वो अफोर्ड नहीं कर पा। अच्छा चलें, वो हमने, लेकिन उसकी जो कॉज जो थी ना, जो उसकी रूट कॉज जो थी, वो बेसिकली आप उस रूट कॉज पे बात नहीं आ रहे थे, आप एक बर्ड आई व्यू के ऊपर आप बात कर रहे थे। तो क्योंकि हम तो यहाँ बैठे हुए सर, हमने तो रूट कॉज पे बात करनी है ना। तो अब जैसे शेख साहब ने कहा कि यार ये इन्फॉर्मेशन तो शायद मैं शेख साहब को पहली दफा मिली होगी कि यहाँ से इतनी बहुत सारे लोगों को रिकॉर्ड पे लाने के लिए एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि ये जो मज़ाकरात हुए अमेरिका और ईरान के पाकिस्तान में, ये अगर आप तारीख पे नजर दौड़ाएं तो गुज़िश्ता 50 साल में सबसे कामयाब मज़ाक। सर इसमें कोई दूसरी राय नहीं, इसमें कोई दूसरी राय। अच्छा चले अली, हम बात करते हैं
اب تھوڑا سا ذرا لائٹر موڈ میں بھی کافی سیریس گفتگو کر لی سر ہم نے. ہاں سر کچھ یارانے من کہتے ہیں کہ جناب معاملات تو سارے طے ہو چکے تھے جب اسلام آباد کے اندر پہلے جو تھے نا وہ آپ کو پتا ہے ہمیشہ نہیں جی نہیں کچھ بھی نہیں ہر چیز فلاپ ہوگی. اب 2 دن سے مسلسل ایک ہی جو ہے نا رٹ چل رہی ہے ہماری سوشل میڈیا کے اوپر, یار معاملات تو سارے طے ہو گئے تھے. اب یہ صرف ٹرمپ نے کیونکہ الیکشن جیتنا ہے مڈ ٹرم اس کا جو کانگریس کا جس پہ ابھی انوار صاحب کی بات ہوئی ہے تو وہ ہے کہ جی وہ صرف اس کو فیس سیونگ دینی ہے تو لہٰذا وہ آئے گا وہ سائن کرے گا, ادھر سے جناب ایران کا صدر بھی آ جائے گا, سپریم کورٹ بھی آ جائے گا, ادھر سے یہ بھی آ جائے گا, تو پھر بلے بلے ہو جائے گی. تو سر کیا واقعی یہ بات ہے یا جس طرح ابھی انوار صاحب نے بات کی ہے یا ڈاکٹر رئیس نے بات کیا ہے کہ بھائی پہلا جو ہمارا سیشن تھا بڑا فروٹفل رہا اور اس کی بیس کے اوپر ہمارا جو سیکنڈ ہوگا اب جا کے چیزیں فائنل ہوں گی, پہلی بات. تو دوسری بات یہ کہ اصل جو پھٹا جو ہے وہ تو ہے اس کے اوپر یورینیم کے اوپر, تو وہ ہمارے یار بھائی لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ تو پاکستان کو امانتاً ہدیتاً تحفتاً وہ پاکستان میں رکھوا رہے ہیں. جی سر اس پہ سر پاکستان کے اندر یورینیم نہیں آئے گا, انہوں نے بڑی اچھی اس کے اوپر ورکنگ کی, آئی اے ای اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھے گی. ٹھیک ہے, اور وہ اتنا کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ کسی بھی ملک کے اندر جا کے رکھیں. انڈیا بھی کہہ رہا ہے کہ آپ ہماری لیبارٹری کے اندر رکھ دیں, ہمیں بھی کوئی دنیا کے اندر اپنا فیس سیونگ کے لیے دے رہے ہیں. بالکل کورونا کی ویکسین تو نہیں ہے نا سر جی, وہی تو کہہ رہا ہوں. اور سر کبھی بھی فرسٹ اینڈ پہ جا کے اتنے بڑی جو میڈیشن ہے وہ فوراً سے ہاں نہ نہیں ہو جاتی, اٹ ٹیک ٹائم. آپ ورلڈ جو انٹرنیشنل اٹھا کے دیکھ لیں, اٹ ٹیکس ٹائم. لیکن انہوں نے جس طرح کہا نا کہ اٹ واز ویری فروٹفل, نو ڈاؤٹ اٹ واز ویری فروٹفل, اور یہ سب کو سب پاکستان کی اپنی جو حکومت ہے ان کی وجہ سے. سر ہمارے ان دوستوں کے لیے کوئی پیغام دے دیں کیونکہ آپ ہی کے ایج گروپ کے ہیں نا سر سارے. سر وہ اس میں تو پھر وہی ہے نا جس طرح انڈیا چیخ رہا ہے اور وہ چیخ رہا ہے. حالانکہ ششی تھرور نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ انڈیا کو خوش ہونا چاہیے کہ پاکستان نے میڈیشن کے اندر کامیاب رہا ہے, کیونکہ اس کا سب سے زیادہ نقصان انڈیا کو ہو رہا تھا, کیونکہ اتنی بڑی اکانومی ہے اور گیس پیٹرولیم مصنوعات کی وجہ سے ان کی اکانومی کی دھجیاں اڑ رہی تھی. اور وہ ششی تھرور کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت اچھا کیا, ہمیں خوشی منانی چاہیے, باقاعدہ ہمیں پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے. لیکن یہ سب وہ لوگ بات کریں گے جنہوں نے ہسٹری پڑھی ہے, جنہوں نے ورلڈ ریلیشنز پڑھے ہیں, جن کے دماغ جو ہے وہ کھلے ہوئے ہیں, سوشل میڈیا کی خبریں دیکھ کے جذبات ہی نہیں ہو جاتے. تو ناظرین آپ نے تمام تر گفتگو سنی. انڈر دی لائن جو بات یہ ہے کہ حضرت اگر آپ نے سوشل میڈیا سے خبریں پڑھی ہوئی ہیں تو آپ کو ہماری آج کی گفتگو کا کوئی تقسیم نہیں آنی. اگر آپ یقینی طور پہ انٹرنیشنل پولیٹکس کو اور جیو پولیٹکس کو اگر آپ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں اور اس کے اوپر کوئی پروگرام کو سن کے کوئی چیز سمجھنا چاہتے ہیں تو یقینی طور پہ جو ہے وہ سوشل میڈیا سے نو ڈاؤٹ کنارہ کشی تو میں نہیں کہتا, لیکن اس پہ ریلائی ذرا آپ کو تھوڑا کم کرنا پڑے گا. ناظرین آج کا جو پروگرام یہیں پہ جو اس کا اختتام ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے وہ ہم سے دوبارہ ویک جو ہے آپ سے سیم وقت سیم چینل ملاقات ہوگی. تب تک مجھے اور میری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.